السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل ٹیسٹی ریسیپیز کی دنیا۔ آج میں انشاءاللہ آپ سب کے ساتھ رچ وائٹ مٹن گریوی کی ریسیپی شیئر کر رہی ہوں، امید ہے آپ سب کو پسند آئے گی۔ تو چلے سٹارٹ کرتے ہیں۔ مٹن لے لے 650 گرام، واش کر لے، 1 ٹی اسپون سالٹ پاؤڈر ایڈ کر لے، 1.5 ٹی اسپون جنجر گارلک پیسٹ، 1/4 ٹی اسپون ٹرمرک پاؤڈر مکس کر لے۔ مٹن کو پریشر کوک کر لے، ہاف ڈن ہو جائے تب تک، مطلب کہ مٹن کو ہاف کوک کر لینا ہے پریشر کوکر میں، ہاف گریوی کے ساتھ پکے گا۔ کاجو لے لے 4 ٹیبل اسپون، 12-15 بادام لے لے، ایک ویزل میں واٹر لے لے، دونوں کو بوائل کر لے۔ بوائل ہو جائے تب بادام کو پیل کر لے اور دونوں کا پیسٹ بنا لے۔ انگریڈینٹس ایڈ کر لیں گے، مٹن تندوری مسالہ 1 ٹی اسپون، 1 ٹی اسپون مٹن مسالہ پاؤڈر، 1 ٹی اسپون چاٹ مسالہ پاؤڈر، 1 ٹی اسپون دھنیا پاؤڈر، گرم مسالہ پاؤڈر 1 ٹی اسپون، بلیک پیپر پاؤڈر 1/2 ٹی اسپون، وائٹ پیپر پاؤڈر 1/2 ٹی اسپون، کسوری میتھی 1 or 2 ٹی اسپون، اپنی چوائس کے اکارڈنگ لے لیں۔ ہنگ کرڈ 1/2 کپ یا فریش کریم بھی لے سکتے ہو آپ۔ مٹن 1/2 کوک ہو چکا ہے، 2 ٹیبل اسپون آئل ایڈ کر لیں، گرین چلی پیسٹ ایڈ کر لیں ٹیسٹ کے اکارڈنگ۔ دہی کو کاٹن کلاتھ سے چھان کر پانی الگ کر لے، ٹھیک دہی کو مکس کر لے، سبھی انگریڈینٹس کو ایڈ کر لے۔ اچھے سے مکس کر لیں، کرڈ کو اتنا بھوننا چاہیے کہ پورا ڈیزولو ہو جائے۔ 1 گلاس واٹر ایڈ کر لے، لو فلیم پر کچھ دیر تک کوک کر لیں۔ اس سٹیج پر کاجو بادام کا پیسٹ ایڈ کر لیں، 1/2 لیمن جوس ایڈ کر لیں، 1 کپ فریش کریم ایڈ کر لیں، ٹو ٹیبل اسپون بٹر ایڈ کر لیں، تو فرینڈس وائٹ مٹن گریوی کو آپ جتنا رچ رکھنا چاہتے ہو کریم کی کوانٹٹی اتنی ایڈ کر لیں، یہ گریوی بہت رچ ہوتی ہے۔ گرینڈ فنکشنز کے مینیو میں سجیسٹ کی جانے والی گریوی ہے یہ، ٹرائی ضرور کریں۔ ڈونٹ فورگیٹ ٹو سبسکرائب مائی چینل۔ Like, share and subscribe to my channel with your family and friends. Hope you like it. Stay safe. Take care. Thanks for watching.